अस्सलाम वालेकुम। अच्छे लोगों का तुम्हारी ज़िंदगी में आना तुम्हारी किस्मत होती है और उन्हें संभाल कर रखना तुम्हारा हुनर। अल्लाह का साथ, और बेशक अल्लाह का साथ सबसे बेहतरीन साथ है। जो बंदा गाली देता है उसकी ज़ुबान को दुरूद इब्राहिमी 3 बार पढ़कर हदिया करें, इंशाअल्लाह गाली देना छोड़ देगा। शैतान को औलाद आदम में ज़्यादा सोने और ज़्यादा खाने वाला सबसे ज़्यादा पसंद है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक बार अल्लाह ताला से सवाल किया, ए अल्लाह, तेरे नाराज़ होने की क्या निशानी है? हमें कैसे पता चले तू नाराज़ है? तो अल्लाह ताला ने फरमाया, जब तू देखे बारिशें बग़ैर मौसम के हो रही हैं, हुकूमत बेवकूफ़ों के पास है, माल बखीलों के पास है, तो समझ लेना मैं नाराज़ हूँ। बदनाम करने का अंजाम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स किसी को बदनाम करने के लिए उसमें ऐसी बुराई बयान करे जो उसमें ना हो, तो अल्लाह ताला उसे दोज़ख की आग में कैद रखेंगे, यहाँ तक कि वो उस बुराई को साबित कर दे, वो साबित नहीं कर सकेगा। ऐब तलाश ना करो, वरना जो किसी दूसरे मुसलमान की ऐब ढूंढता फिरता है तो अल्लाह ताला उसके अयूब पकड़ता है, और अल्लाह ताला जिसके अयूब पकड़ता है तो फिर उसे रस्वा और जलील कर देता है, अगरचे वो फिर अपने घर के अंदर हो। मफ़हूम फरमान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे नज़दीक सबसे ज़्यादा बुरे लोग वो हैं जो चुगलखोर हैं, और वो लोग जो आपस में मोहब्बत करने वालों के दरमियान जुदाई डलवाते हैं, और वो लोग जो बुरी अज़मा लोगों पर ऐब लगाते हैं। पानी एक ही घूंट में मत पिया करो, क्योंकि ऐसा करना दर्द जिगर का बास होता है। पानी को कम से कम 3 घूंट में आस्ता आस्ता पिया करो। मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क़यामत के नज़दीक इस दुनिया में मर्द कम और औरतें ज़्यादा होंगी, और लोग कुरान को मौसीकी की तर्ज पर तलावत किया करेंगे, और इस्लाम पर अमल करने वाले पर लोग तअज्जुब करेंगे और उसे नया समझेंगे। ज़िंदगी में 2 लोगों का बहुत ख्याल रखो, एक वो जिसने तुम्हारी जीत के लिए बहुत कुछ हारा है, यानी तुम्हारा बाप, एक वो जिसने तुम्हारी हार को भी जीत कहा है, यानी तुम्हारी माँ। मेरे रुके काम यूँ संवरते हैं। मोहतरम शेख उल वज़ाइफ, अस्सलाम वालेकुम। ये अमल मेरा नहायत आज़मूदा है कि अगर आपको किसी बंदे से कोई हाजत या कोई मसला हो तो 7 बार सूरत नसर पढ़कर उसकी रूह को हदिया कर दें, इंशाअल्लाह काम हो जाता है। मुबारक हो, आपकी तनख्वाह बढ़ गई। बरोज़ जुमा बाद नमाज़ी असर अव्वलो आखिर 3 बार दुरूद शरीफ और आयतुल कुर्सी 13 मरतबा पढ़कर दुआ मांगे, इंशाअल्लाह बहुत जल्द तरक्की होगी। 1000 मरतबा का आज़मूदा है, कभी ख़ता नहीं जाता। अफसर अब आपकी बात सुनेगा भी और मानेगा भी। अगर आपने किसी अफसर के पास जाना है तो अव्वलो आखिर 3 दफ़ा दुरूद शरीफ और 41 बार या अज़ीज़ो पढ़ के जाएं। वो आपसे अदब से पेश आएगा और आपकी बात ध्यान और तवज्जो से सुनेगा। दर्ज झैल अमल 10 बार पढ़कर हाथों पर दम करके हाथ चेहरे पर मारकर जिस बंदे के पास जाएंगे वो मोहब्बत से पेश आएगा और उससे कोई काम हो तो वो काम कर देगा। जो औरत नंगे सर बेपर्दा घर से बाहर जाए तो उस औरत के साथ 4 आदमी जहन्नम में जाएंगे। पहला उसका बाप, दूसरा उसका खावंद, तीसरा उसका भाई, चौथा उसका बेटा। इस हदीस को जितना मुमकिन है हर मुसलमान औरत और मर्द तक पहुँचाएं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसके पास 3 बेटियां हों और वो उनके होने पर सब्र करे, उनको अपनी कमाई से खिलाए पिलाए और पहनाए, तो वो उस शख्स के लिए क़यामत के दिन जहन्नम से आड़ होंगे। शोहर के माँ बाप की खिदमत बीवी के ज़िम्मा नहीं, लेकिन अगर बीवी सादत समझते हुए उनकी खिदमत सर अंजाम देती रहे
تو رب کی طرف سے بیوی کو اتنا اجر اور صلہ ملتا ہے کہ اس کے آنے والی نسلیں تک سنور جاتی ہیں۔ غصیلے شخص کے غصے کو ختم کرنے کے لیے اسے جب بھی کوئی کھانے کی چیز دیں تو اس پر 7 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم 1 دفعہ درود شریف پڑھ کر دم کر کے دیں، انشاءاللہ اس کا کام ہو جائے گا۔ بیٹی کی ذات اگر مقدس نہ ہوتی تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اولاد کا سلسلہ بیٹی سے شروع نہ ہوتا۔ بیٹی رحمت کا دروازہ، بخشش کا ذریعہ، جہنم کی ڈال۔ جو شخص بیٹی کے پیدا ہونے پر خوشی کرے تو وہ خوشی کرنا 70 بار خانہ کعبہ کی زیارت کرنے سے افضل ہے۔ گھر کے سب لوگ ساتھ بیٹھ کر کھانا کھایا کرو، الگ الگ نہ کھایا کرو۔ جس گھر میں سب مل کر ایک جماعت ہو کر کھانا کھاتے ہیں وہاں اللہ کی برکت رہتی ہے۔ جب گھر میں گوشت بنا کر کھاؤ تو ہڈیوں کو مکمل صاف مت کیا کرو کیونکہ اس میں جنات کا بھی حصہ ہوتا ہے۔ اگر ہڈیوں کو مکمل صاف کرو گے تو وہ تمہارے گھر سے اس سے قیمتی چیزیں لے کر جائیں گی۔ سر کے بال اگر سامنے سے سفید ہونا شروع ہوں تو یہ برکت اور خوش نصیبی کی علامت ہے۔ اگر دائیں اور بائیں جانب سے شروع ہوں تو یہ سخاوت کی نشانی ہے، اور اگر پیچھے سے سفید ہونا شروع ہوں تو یہ بدبختی کی علامت ہے۔ اپنے گھروں میں کبوتر رکھو کیونکہ حضرت نوح نے کبوتر پسند کیا تھا اور اسے دعا بھی دی تھی۔ کسی اور پرندے پر اتنا پیار نہیں آتا جتنا کبوتر پر آتا ہے، اور رسول خدا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر میں ایک جوڑا سرخ رنگ کے کبوتروں کا تھا۔ پیٹ کے بل مت سویا کرو کیونکہ اس سے اللہ ناراض ہوتا ہے۔ جو شخص پیٹ کے بل سو رہا ہو اس کو بیدار کر دو، اس لیے کہ پیٹ کے بل سونا جہنمیوں کا طریقہ ہے۔ گھر کے دروازے کے پیچھے خاک یا کوڑا مت جمع کیا کرو کیونکہ وہ شیطان کی جائے پناہ ہے۔ شیطان کوڑے پر بیٹھتا ہے۔ جو سلام کرنے سے پہلے بات چیت شروع کر دے اس کی بات کا جواب مت دیا کرو۔ لوگوں پر ایک زمانہ آئے گا کہ ان کا مقصد ان کا پیٹ ہوگا اور دولت ان کی عزت ہوگی، اور عورت ان کا قبلہ ہوگا اور روپیہ ان کا دین ہوگا، اور وہ بدترین لوگ ہوں گے اور آخرت میں ان کا حصہ نہیں ہوگا۔ اپنے والدین کا خیال رکھو، تمہاری اولاد تمہارا خیال رکھے گی۔ جب بھی وقت ملے اپنے ماں باپ کے ساتھ بیٹھ جایا کرو کیونکہ ماں باپ کے ساتھ گزرا وقت قیامت کے دن تمہاری نجات کا باعث بنے گا۔ خدا کی لعنت ہو اس شخص پر جو ماں اور اولاد میں جدائی ڈالتا ہے اور بہن بھائیوں میں تفرقہ پیدا کرتا ہے۔ حضور پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس گھر میں برکت اور خوشیاں کبھی نہیں آ سکتی جس گھر کی عورتوں کی بلند آوازیں گھر سے باہر جاتی ہوں۔ جس نے اپنی ماں کا پیر چوما گویا اس نے جنت کی چوکھٹ کو بوسہ دیا۔ جب تم کسی انسان کی عزت اس کی دولت کی وجہ سے کرنے لگو تو جان لو کہ تم ایمان کو کھو چکے ہو۔ اگر دنیا میں تمہیں کبھی شدت سے غم ملے تو میرے غم کو یاد کر لینا، تمہارے غموں کا وزن ہلکا ہو جائے گا۔ شراب پینے والا ہم اہل بیت سے محبت کا دعویٰ نہ کرے۔ میں جب بھی کسی شرابی کو دیکھتا ہوں تو مجھے اپنے بابا حسین کے قاتل یاد آتے ہیں۔ جب رزق میں کمی واقع ہونے لگے تو کثرت سے اللہ سے استغفار کیا کرو۔ فرمان امام علی: دل کی تمام بیماریاں نگاہ کے اٹھنے کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ مولا علی نے فرمایا، نادان لوگ دولت کے لیے دل کا چین لٹا دیتے ہیں جبکہ دانش مند دل کے چین کے لیے دولت لٹا دیتے ہیں۔ اس خدا پر بھروسہ کرو جو تمہاری نافرمانی کے باوجود تمہارا رزق بند نہیں کرتا۔ ناظرین، اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔
میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا، شکریہ۔ اچھے کمنٹ میں اپنی اچھی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں دوبارہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔